यूनान में मौत का रक्स। खारियां। गुजरात के एक नौजवान का दिल दहला देने वाला बैरूने मुल्क का सफर। रिजवान की दर्दनाक चीखें आ रही थीं। उसके चचा का परेशानी से बुरा हाल था। उसको समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। फिर आवाज आई, चचा जी, मैं रिजवान हूं, रिजवान। ये लोग मुझे मार डालेंगे। आप कुछ करें। आप रकम का बंदोबस्त करें, नहीं तो आपको मेरी लाश भी नहीं मिलेगी। अगला मंजर देखकर रिजवान के चचा असलम का तो दिमाग ही चकरा गया। एक नकाब पोश रिजवान की नंगी पुश्त पर जालमाना अंदाज में छड़ियां मार रहा था और रिजवान बुरे तरीके से चिल्ला रहा था, मुझे मत मारो, खुदारा मुझे छोड़ दो। मैं घर वालों से कहूंगा, वो आपका मुतालबा पूरा कर देंगे। रिजवान की कमर जख्मी हो चुकी थी, मगर वो जालिम अभी भी उस पर छड़ियां मार रहे थे। उसके बाद नकाब पोश कहने लगा, सुनो, हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं। अगर रिजवान जिंदा हालत में चाहिए तो हमें 10 लाख 2 दिन के अंदर अंदर भिजवा दो। ये वही रिजवान था जो पूरे खानदान की आंखों का तारा था। ये शादी के पूरे 10 साल बाद पैदा हुआ था। माँ एक पल आंखों से ओझल न होने देती। फुप्पियां और खालाएं उसको उठाने के लिए आपस में झगड़ती रहती। दादी और नानी भी हर वक्त उसी की बातें करती। इस बेजा लाड प्यार की वजह से वो शुरू से ही जिद्दी हो गया था। जो बात मुंह से निकालता पूरी हो जाती। अगर माँ बाप कभी ना भी करते तो नानी या दादी पूरी कर देती। स्कूल जाने की उम्र हुई तो एक खूबसूरत रस्म हुई। सारे घर वाले उसे स्कूल छोड़ने गए, मगर अगले ही दिन कहने लगा, मैं तो स्कूल नहीं जाऊंगा। खैर, मिन्नत समाजत से स्कूल भेजा जाता, मगर स्कूल में उसका दिल ना लगता। 20 साल की उम्र को 10वीं जमात तक पहुंचा, मगर इम्तिहान देने से इनकार कर दिया। घर वालों और सब रिश्तेदारों ने उसे समझाया, ज्यादा ना सही मैट्रिक तो कर लो, मगर उसने किसी की एक ना सुनी। बाप का खारिया शहर में एक जनरल स्टोर था। वहां कभी चला जाता तो वहां भी 1-2 घंटे गुजारने के बाद वापस आ जाता। माँ बाप ने समझाया कि अगर पढ़ना नहीं तो फिर कारोबार में बाप का हाथ बटाया करो, मगर उसको दोस्तों के साथ क्रिकेट खेलने का इतना शौक था कि इलाके में कहीं भी क्रिकेट मैच होता तो वो खेलने पहुंच जाता। रात को थका हुआ आता और सोने चला जाता। माँ बाप की ख्वाहिश थी कि चलो काम ना करे, कम से कम हमसे बातचीत तो कर लिया करे, मगर उसकी सारी तवज्जो दोस्तों पर और सारी दिलचस्पी क्रिकेट खेलने पर ही थी। उन्हीं दिनों गुजरात के एक बड़े क्लब में उसकी सिलेक्शन हो गई। अब तो अक्सर गुजरात आना जाना रहता और घर वालों से दूरी ज्यादा होती गई। एक दिन वो घर से बाहर ही था कि उसके वालिद को हार्ट अटैक हुआ, जो इतना शदीद था कि अस्पताल पहुंचने से पहले ही मौत वाक़ई हो गई। उसके चचा ने सारे घर वालों को मना किया कि रिजवान को अचानक बाप की मौत की खबर ना सुनाना, वो ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। उसको खबर यूं दी, तुम्हारे वालिद की तबीयत सख्त खराब है, जल्दी से घर आ जाओ। इस वक्त उसकी टीम का फाइनल मैच था। उसने सोचा अगर मैं चला गया तो टीम फाइनल हार जाएगी, इसलिए मैच मुकम्मल करके ही जाऊंगा। उसने फोन बंद किया और मैच खेलने लगा। असर तक मैच खत्म हुआ। उसने फोन ऑन किया तो मैसेज आया हुआ था, जिस हाल में भी हो जल्दी घर आओ, तुम्हारे अब्बा की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है। वो घर पहुंचा तो अजीब ही मंजर था। हर तरफ से रोने की आवाजें आ रही थीं। जब उसको ये इल्म हुआ कि उसके अब्बा की वफात हो गई है तो उसका दिमाग चकरा गया। उसने कभी ये तसव्वुर भी नहीं किया था कि यूं अचानक एक दिन उसका बाप उसको छोड़ जाएगा।
चंद दिन सदमे की कैफियत रही। उसकी माँ ने कहा, बेटा अब तुम जनरल स्टोर पर जाया करो। उसने जाना शुरू कर दिया, मगर इस काम में उसको ना तो कुछ समझ आ रही थी और ना ही दिलचस्पी थी। चंद दिनों बाद उसने कहा, माँ मैं ये स्टोर नहीं चला सकूंगा, इसको बेच देते हैं, मैं कोई और कारोबार कर लूंगा। रिजवान को कुछ समझ नहीं आ रही थी कि क्या बिजनेस करे। एक दिन उसके दोस्त फहीम ने उसको फखर से बताया, मेरे चचा ने स्पेन से मेरे लिए वीजा भेजा है और मैं चंद दिनों में स्पेन जा रहा हूं। ये सुनकर रिजवान की आंखों में चमक आ गई। उसने अपने मुस्तकबिल का फैसला कर लिया था। उसने घर जाकर अपनी माँ से कहा, माँ आप कहती थी ना कि मैं कोई कारोबार नहीं करता। अब मैंने काम करने का पक्का इरादा कर लिया है, मगर तुम वादा करो कि मैं जो काम करूंगा वो तू मुझे करने देगी। काम भी अच्छा है, उसमें पैसा भी बहुत है और मेरा शौक भी है। माँ कहने लगी, बेटा आज तक तेरी हर ख्वाहिश पूरी की है, अगर तेरा शौक है तो ये काम कर ले, मुझे तो ये खुशी होगी कि तू कुछ काम करे। रिजवान बड़े शौक से कहने लगा, तो सुन माँ, मैंने बाहर जाने का इरादा किया है। मेरा दोस्त फहीम स्पेन जा रहा है, मैं भी बाहर जाऊंगा। माँ ये सुनकर सकते में आ गई। कहने लगी, रिजवान तूने ये सोच कैसे लिया कि तू बाहर जाएगा? तू नहीं जानता, तू ही मेरी कुल कायनात है तेरे अब्बा के बाद। घर में अब तेरे सिवा दूसरा कौन है? रिजवान कहने लगा, माँ देख, मेरे मुस्तकबिल के लिए अब इजाजत दे देना। देख हमारे गांव के कितने लड़के बाहर गए हुए हैं, दोनों हाथ से कमा रहे हैं। हमारा घर मुनासिब सा है, उनकी कोठियां देखी तो मुझे शर्म आती है। माँ मैं कुछ करके दिखाना चाहता हूँ। देख मेरे दोस्त शहजाद की माँ ने उसको खुद भेजा था। वो कहती थी सारे खानदान वालों के मुड़े लड़के बाहर हैं और इतने खूबसूरत घर बना रहे हैं, शादियां धूमधाम से करते हैं, मगर हम हैं कि बमुश्किल गुजारा करते हैं। उसने जमीन बेचकर शहजाद को बाहर भेजा था। माँ कहने लगी, बेटा तूने आधी बात सुनाई है, बाकी आधी मैं सुनाती हूँ। शहजाद 10 लाख देकर जैसे तैसे स्पेन पहुंच तो गया, मगर वहां अब तक उसको कोई रोजगार नहीं मिला। उसकी माँ कल कह रही थी, शहजाद का फोन आया था, कह रहा था, माँ मैं अपने दोस्त के फ्लैट में रह रहा हूँ, रोजगार नहीं है, फ्लैट का किराया देना है, वो उसके घर वालों को पाकिस्तान में दे दें। बहन मैंने तो गलती की है, शहजाद उसी 10 लाख का पाकिस्तान में छोटा मोटा कारोबार कर लेता तो कुछ कमा भी रहा होता और आंखों के सामने भी रहता। हम तो ज्यादा कमाने के चक्कर में और मकरूज हो गए हैं। अब रिजवान की जिद बढ़ने लगी थी। कहता था अगर मुझे ना भेजा तो खाना पीना छोड़ दूंगा और कोई कारोबार भी नहीं करूंगा। एक दिन तो माँ से कहने लगा कि अगर आपने मेरे बाहर भिजवाने का इंतजाम ना किया तो फिर सारी उम्र पछताएंगी, आप अकेली रह जाएंगी। ये सुनकर तो रिजवान की माँ हनीफा का कलेजा मुंह को आने लगा। उसको ये इल्म था कि रिजवान जिस बात का इरादा कर लेता है फिर उससे नहीं हटता। आज तो वो खुली धमकी देकर गया था। हनीफा ने रिजवान के चचा को बताया कि रिजवान की आजकल एक ही जिद है, बस किसी तरीके से बैरून मुल्क जाना है। मैंने तो सारे जतन कर देखे हैं, मगर वो अपनी बात पर अड़ा हुआ है, आपकी शायद मान जाए। चचा ने रिजवान को समझाने की कोशिश की तो वो आगे से हूं हाँ करता रहा और फिर रात को आकर माँ से बोला, अगर आपने अब किसी और से कहा और मेरी बात ना मानी तो ये घर में मेरा आखिरी दिन होगा। अब हनीफा बेचारी मरती क्या ना करती। कहने लगी, बेटा अगर तेरी यही जिद है तो ठीक है, मैं बंदोबस्त कर देती हूँ। उसने जनरल स्टोर का सामान दुकान समेत बेच दिया और कुछ बाहर की जरी जमीन बेचकर 10 लाख रुपए का बंदोबस्त कर दिया। रिजवान ने कहा, मेरे एक दोस्त के भाई का जानने वाला है जो 10 लाख रुपए में मुझे स्पेन पहुंचा देगा। अगले दिन ही रिजवान अपने दोस्त और उसके भाई के जरिए उस एजेंट से मिला।
اس ایجنٹ نے کہا کہ نہ تو تمہارے پاس تعلیم ہے نہ کوئی ہنر، اس لیے لیگل طریقے سے تم جا نہیں سکتے۔ دوسرا طریقہ رسکی ہے، اگر مرضی ہے تو بتاؤ، میں آگے بات کروں۔ رضوان پر باہر جانے کا جنون طاری تھا۔ کہنے لگا جیسے بھی ہو ٹھیک ہے، مجھے ہر حال میں باہر جانا ہے۔ رضوان نے ایجنٹ کو رقم ادا کی اور باہر جانے کی تیاری شروع کر دی۔ نئے سوٹ سلوائے، دوستوں نے اس کی پارٹیاں کی اور وعدے لیے کہ وہاں جا کر بھولے گا نہیں بلکہ ہمیں بھی بلوائے گا۔ ادھر رضوان خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا کیونکہ اس کی خواہش پوری ہونے جا رہی تھی۔ ادھر رضوان کی ماں کے آنسو تھے کہ تھمنے کا نام ہی نہیں لیتے تھے۔ ایک تو رضوان کی جدائی کا صدمہ اور پھر غیر قانونی طریقے سے جانے کے دوران کے اندیشے۔ رضوان جب دیکھتا کہ ماں رو رہی ہے تو بگڑ کر کہتا، ماں آپ کو میری خوشی سے کوئی غرض نہیں، ہر وقت کیوں روتی رہتی ہو؟ میں بیرون ملک جا رہا ہوں، کوئی میدان جنگ میں تو نہیں جا رہا۔ آخر وہ دن آ ہی گیا جب رضوان کو اطلاع دی گئی کہ وہ اپنا سامان لے کر کوئٹہ پہنچے۔ وہاں جمشید نامی شخص ریلوے اسٹیشن کے قریب البدر ہوٹل میں اس کو ملے گا اور وہی تمہارا گائیڈ ہوگا۔ رضوان کو سارے گھر والے ریلوے اسٹیشن پر الوداع کہنے آئے ہوئے تھے۔ ماں کا رو رو کر برا حال تھا مگر جاتی دفعہ بیٹے کو مسکرا کر الوداع کیا تاکہ اس کا دل برا نہ ہو۔ یوں رضوان دل میں حسین مستقبل کے خواب سجائے کوئٹہ جا پہنچا۔ اس کے بعد البدر ہوٹل پہنچا جہاں جمشید نے خود ہی اس سے رابطہ کیا۔ ہوٹل میں کل 15 لڑکے تھے۔ وہ سارے جمشید کے ساتھ اگلے دن ایک کنٹینر میں سوار ہوئے جس میں فروٹ بھی لدا ہوا تھا۔ راستے میں انہیں بھنے ہوئے تھوڑے سے چنے اور چھوٹی پانی کی بوتل دی گئی اور تاکید کی گئی کہ راستے میں کسی نے بات نہیں کرنی اور ہاں، پیشاب وغیرہ کرنے کی اجازت نہیں ہوگی کیونکہ ہم ایک ویران سے بارڈر کے ذریعے غیر قانونی طور پر ایران میں داخل ہوں گے۔ 18 گھنٹے کی طویل مسافت کے بعد ان کو بتایا گیا کہ اب وہ ایران کے اندر ایک ویرانے میں موجود ہیں اور یہاں سے کنٹینر بدل جائے گا اور اب وہ ترکی کی طرف سفر کریں گے۔ وہاں سے ایک دن میں وہ ترکی پہنچے۔ اب تک سفر مشکل ضرور تھا مگر وہ بحفاظت ترکی پہنچ چکے تھے اور پھر وہاں سے یونان کے لیے روانہ ہوئے۔ ایک جنگل میں پہنچ کر انہیں بتایا گیا کہ اب یہاں سے 2 کلومیٹر آگے یونان کی سرحد ہے اور دونوں طرف گھنا جنگل ہے، اس لیے یہاں سے رینگ رینگ کر بارڈر کراس کرنا ہے۔ 3 طرح کے خطرات کا سامنا آپ کو ہو سکتا ہے۔ زمین کے اندر بارودی سرنگیں ہو سکتی ہیں، دونوں ممالک کے بارڈر پر گشت کرنے والی بارڈر سیکیورٹی فورسز کے گارڈز کی طرف سے گولیوں کا سامنا ہو سکتا ہے اور خوخار سراغ رکھا کتے بھی آپ کو نوچ سکتے ہیں۔ اگر ذرا سی بھی آواز پیدا کی، آپ کو کھانسی یا چھینک آ گئی تو سمجھو کہ تم تو گئے۔ گائیڈ آگے آگے تھا اور باقی لوگ پیچھے پیچھے۔ وہ اس طرح رینگ رہے تھے کہ کوئی سننے والا غور سے بھی سنتا تو یہ اندازہ نہیں کر سکتا تھا کہ یہاں 15 افراد رینگ رہے ہیں۔ ان کی خوش قسمتی کہ بارش اور طوفان شروع ہو گیا جس کی وجہ سے سیکیورٹی والے شاید کہیں چھپ گئے، تو اس لیے انہیں کسی مزاحمت کا سامنا نہ کرنا پڑا اور وہ یوں ہی چلتے ہوئے ایک حویلی کے قریب پہنچ گئے۔ یہاں حویلی کا دروازہ کھلا تو انہیں اشارہ ہوا اور وہ اندر داخل ہو گئے۔ اندر جا کر گائیڈ نے خوشی سے بتایا کہ ہم اس وقت یونان کے ایک سرحدی گاؤں میں ہیں۔ یہ کسی کا فارم ہاؤس ہے۔ گائیڈ نے دیکھا کہ یہ 14 جوان ہیں تو اس نے پوچھا وہ سیالکوٹ والا لڑکا خالد کدھر ہے؟ مگر یہاں ہر ایک کو اپنی پڑی تھی، دوسروں کا کیا علم ہوتا، اس لیے سب نے اپنی اپنی خیر منائی۔ گائیڈ نے کہا اس حویلی سے باہر قدم نہیں رکھنا مگر اندر آپ آرام سے چل پھر سکتے ہیں۔ یہاں کچھ بہتر سہولتیں تھیں۔ انہوں نے نہایا، لباس تبدیل کیے اور پھر ان کو پہلی دفعہ جی بھر کے کھانا نصیب ہوا۔ وہ دال چاول جو انہیں آج ملے وہ منو سلوا سے کم نہیں تھے۔ اس کے بعد
گرم قہوے نے کافی حد تک سکون پہنچایا۔ اس کے بعد وہ ایسے سوئے کہ کسی بات کا ہوش نہیں تھا۔ 2 دن یہاں رہنے کے بعد اب انہیں یونان کے کسی اور شہر میں جانا تھا۔ انہیں ایک ٹرک میں سوار کرایا گیا جس کے پیچھے کوئی اور سامان تھا اور اوپر ترپال تھی۔ وہ کوئی 8 گھنٹے کے سفر کے بعد رکے تو وہ ایک اسٹور میں تھے جہاں ہر طرف ڈبے ہی ڈبے تھے، شاید جوس کے خالی ڈبے تھے۔ وہاں انہیں اتارا گیا اور اگلی ہدایات تک وہیں دبکے رہنے کا حکم ملا۔ ابھی انہیں پہنچے 1 گھنٹہ ہی ہوا تھا کہ انہیں اونچی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ کچھ لوگ شور مچا رہے تھے اور لگ رہا تھا کہ شاید ان میں ہاتھا پائی ہو رہی ہے۔ پھر اچانک اس اسٹور کا دروازہ کھلا اور 3 لمبے تڑنگے بدمعاش ٹائپ مرد جو روسی لگتے تھے، گنے سیدھی کیے ہوئے ان کی طرف آتے دکھائی دیے۔ اب تو سب کی جان ہوا ہو گئی۔ پھر کیا تھا، انہوں نے آتے ہی سب کو مارنا شروع کر دیا۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ انہیں کیوں مارا جا رہا ہے اور یہ کون لوگ ہیں۔ پھر کچھ دیر کے بعد ایک شخص آیا جو ان کے ساتھ کا تھا تو ان کی زبان میں بات کر رہا تھا، مگر پھر ہماری طرف ٹوٹی پھوٹی اردو میں کہنے لگا، تم لوگ اس وقت ایک انٹرنیشنل گینگ کے ہتھے چڑھ گئے ہو، تمہارے گائیڈ کو مار دیا گیا ہے اور تم سب لوگ اغوا ہو چکے ہو۔ اب صرف وہی بچے گا جو اپنے گھر والوں کو فون کر کے 10 لاکھ ہمیں دے گا۔ اس کے بعد انہوں نے ایک لائن میں سب کو کھڑا ہونے کا آرڈر دیا اور ان پر بندوقیں تان لیں۔ اچانک ایک نے گولی چلائی اور سب کے درمیان کھڑا ہوا لڑکا اسد دھڑم سے نیچے گر گیا اور تڑپنے لگا۔ یہ منظر سب کے کلیجے چیر دینے والا تھا۔ اس وقت سب کی کیفیت یہ تھی کہ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں۔ اب ہر ایک کو اپنی موت قریب نظر آنے لگی۔ سب نے دل ہی دل میں کلمہ شریف کا ورد شروع کر دیا۔ پھر انہوں نے بندوقیں نیچے رکھی اور لاٹھیاں اٹھا کر ان پر ٹوٹ پڑے اور اس قدر مارا کہ سب لہو لہان ہو گئے۔ اب چیخوں سے سارا کمرہ گونج رہا تھا۔ پھر انہوں نے ایک کیمرے والے کو بلایا اور ایک ایک کو بلا کر اس کی ریکارڈنگ کی، ساتھ مارتے تھے اور ساتھ ہی کہتے تھے کہ گھر والوں کو کہو کہ ہمیں 10 لاکھ روپے بھجوائیں، نہیں تو جان سے مار ڈالیں گے۔ رضوان کے چچا نے رضوان کی جب یہ ویڈیو دیکھی تو اس کی جان ہوا ہو گئی۔ رضوان دردناک لہجے میں کہہ رہا تھا کہ مجھے مت مارو، میرے گھر والے فوری طور پر یہ رقم بھجوا دیں گے۔ رضوان کے چچا یہ سوچ سوچ کر پریشان ہو رہے تھے کہ اگر رضوان کی ماں کو اس ویڈیو کی اطلاع دی تو یہ برداشت نہیں کر سکے گی، اس لیے انہوں نے ان کو بتائے بغیر اسی وقت اپنے تمام جاننے والوں سے فوری ضرورت کے لیے رقم اکٹھی کرنا شروع کر دی۔ اب بھی ٹوٹل 7 لاکھ ہوئے تھے۔ باقی رقم کے لیے اس نے اپنی بیگم کے زیورات بیچے اور ایک دکان اونے پونے داموں رات کو ہی بیچ کر رقم اکٹھی کر لی۔ اب فون کا انتظار تھا کہ رقم کس کو دینی ہے اور کہاں دینی ہے۔ رات کو 2 بجے فون کی گھنٹی بجی۔ وہ جلدی سے کمرے سے باہر نکل کر فون سننے لگا۔ دوسری طرف سے رضوان کی آواز تھی، انکل آج اگر رقم کا انتظام نہ ہوا تو یہ لوگ مجھے اذیتیں دے دے کر مار ڈالیں گے۔ اس کے بعد ایک شخص کی خوفناک سی آواز آئی، اگر تمہیں تمہارا بیٹا زندہ چاہیے تو ہمیں آج ہی رقم چاہیے، اور سنو، اگر زیادہ چالاکی کی اور پولیس کو خبر کی تو تمہارے بچے کی تمہیں ہڈیاں بھی نہیں ملیں گی۔ ہاں سنو، راول پنڈی میں اسٹیشن کے پاس کندھار ہوٹل پر کل دن 12:34 پر ایک فقیر آئے گا جس کے سر پر لال رومال ہوگا۔ یہ رقم اس کو دے دینا اور دوبارہ سن لو، چالاکی نہیں کرنی۔ رضوان کے چچا ایک دوست کے ساتھ اسی وقت رقم لے کر پنڈی کے لیے روانہ ہوئے اور مقررہ وقت پر رقم اس فقیر کو دے دی۔ ٹھیک 2 گھنٹے کے بعد رضوان کا فون آیا کہ انکل جی، مجھے کچھ لوگ بے ہوشی کی حالت میں یونان میں پاکستانی سفارت خانے کے سامنے پھینک گئے تھے۔ ہوش آنے پر میں نے اپنی ساری داستان سفارت خانے کے عملے کو سنائی تو انہوں نے
یونانی پولیس سے میری کلیئرنس لے لی ہے، اب میں سفارت خانے کی تحویل میں ہوں جو مجھے پہلی دستیاب فلائٹ پر پاکستان بھجوا دیں گے۔ 2 دن بعد وہ اسلام آباد پہنچ گیا۔ اس کے چچا نے اس کی ماں کو بتا دیا تھا کہ رضوان کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، اس لیے وہ واپس آ رہا ہے۔ یہ سن کر وہ تڑپ اٹھی، کیا ہوا میرے رضوان کو؟ کہاں ہے رضوان؟ کب آ رہا ہے؟ یا خدا میرے بیٹے کو خیریت سے رکھنا۔ رضوان جب جہاز سے باہر آیا تو ایسے لگ رہا تھا جیسے مدتوں سے بیمار ہو۔ اس سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا اور اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ اس کو دیکھ کر اس کی ماں اس سے لپٹ گئی۔ میرے چاند، کیا ہوا میرے شہزادے کو؟ تو کچھ بولتا کیوں نہیں؟ جب وہ گھر جانے کے لیے گاڑی میں بیٹھے تو رضوان نے مختصراً کہا کہ اماں، میں دہشت گردوں کے ہتھے چڑھ گیا تھا اور پھر انہوں نے تاوان مانگا تھا۔ چچا نے انتظام کر کے ان کو دے دیا اور میری جان چھڑائی ہے۔ میں اب ٹھیک ہوں، بس پریشانی کی وجہ سے سو نہیں سکا اور کچھ چوٹیں لگی ہوئی ہیں، اس لیے ایسے لگ رہا ہوں۔ پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ ماں، مجھے سزا ملی ہے مگر یہ سزا کم ہے، مجھے اور سزا ملنی چاہیے تھی۔ ماں کے نافرمان کی یہی سزا ہونی چاہیے تھی۔ میں تو معافی کے بھی قابل نہیں ہوں۔ میں نے آپ کا دل بہت دکھایا ہے۔ ناظرین، جو کچھ رضوان کے ساتھ ہوا اس کا ذمہ دار کون ہے؟ افراد، والدین، معاشرہ یا حکومت؟ کیا ہم اپنے وطن میں باعزت روزگار نہیں کما سکتے؟ کیوں جان جوکھوں میں ڈال کر بیرون ممالک دھکے کھاتے ہیں؟